کرونا وائرس ساری دنیا کا مسئلہ، تو ہمیں باقاعدگی سے ہاتھ دھونے، 20 سیکنڈ تک کسی بھی صابن سے ہاتھ دھونے، اور سوشل ڈسٹینس رکھنے، کسی بھی آدمی کے کم از کم 1 میٹر یا 2 میٹر کے دور رہ کر بات کریں. تو اور بھی آج کل بہت ساری چیزیں آپ کو سوشل میڈیا پہ مل رہی ہیں، تو ان چیزوں کو فالو کر کے ہمیں اس سے بچا جا سکتا ہے، اور احتیاط ہی سب سے ضروری ہے، اور احتیاط کر کے ہی ہم اس سے بچ سکتے ہیں. اور سب سے ضروری بات کہ گورنمنٹ کی انسٹرکشن کو فالو کریں، یہ ہم سب کے لیے ضروری ہے. جتنا ہم ان کو فالو کریں گے اتنی جلدی ہم اس مصیبت سے نکلیں گے. تو اگر ہم ان کو اوائڈ کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ پیریڈ لمبا ہوتا جائے گا، خدا نخواستہ کوئی بڑا نقصان بھی اس میں ہو سکتا ہے. تو ہمیں خود کو بھی محفوظ رکھنا چاہیے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی رکھنا چاہیے. تو گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کرنا بہت ضروری ہے. تو یہ ہر بندے کو اس کو یقینی بنانی چاہیے کہ وہ ہر بندہ اپنے آپ کو اس کنٹرول میں رکھے کہ اس نے کوئی ایسی چیز نہیں کرنی جس سے کسی اپنی جان یا کسی دوسرے کے لیے کوئی پریشانی کا باعث بن سکے.